बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अभी थोड़ी देर पहले 2 ऑडियोज़ लीक हुई हैं और उन 2 ऑडियोज़ को सुन के और ख़ास तौर के ऊपर एक जो ऑडियो है जो ख्वाजा तारिक रहीम साहब के दरमियान, जो कि पीटीआई के वकील हैं सीनियर, उनके दरमियान और क़य्यूम सिद्दीकी जो जियो के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, उनके दरमियान जो बातचीत हो रही है, इतनी ख़तरनाक स्कैंडलस वो बात है। और वो किस बारे में है, वो सुप्रीम कोर्ट की क्या फ़ैसला देने वाली है और सुप्रीम कोर्ट क्या फ़ैसला देगी इमरान खान साहब के बारे में, वो बता दिया गया। ख्वाजा तारिक रहीम साहब क़य्यूम सिद्दीकी को कहते हैं और फिर उसके बाद जो है वो कि जी हाई कोर्ट में कल क्या होगा। और दूसरा भी एक जो ऑडियो है वो इमरान खान साहब और मुसर्रत चीमा साहिबा हैं, उनकी जो लीडर हैं पीटीआई की, उनके दरमियान। और वो आल्दो इतनी क्लैरिटी में बात नहीं होती, लेकिन उसमें भी अगर आप समझे तो कोई मैसेजिंग कि जी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में क्या होने जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट में जी वहाँ पे मैसेज भेजा है नहीं भेजा, वहाँ पे क्या होना है नहीं होना, इस किस्म की बातें। जो पहले ये 2 ऑडियो सुन लें, फिर इसके ऊपर बात करूँगा। शर्म आती है, ये आप सुनिएगा और जो कुछ हुआ फिर मैं आपसे डिस्कस करूँगा। मेरी क़य्यूम सिद्दीकी से भी बात हुई। पहले ज़रा आप थोड़ा-सा सुन मैंने लीजिए, फाइल ये लिया। ऑडियोज़ हाँ दोनों जी, ज़रा बिल्कुल सुन लीजिए। बिल्कुल सर, हम तो बैठे आजम हैं, स्वाति का आपकी कहना जाने है। जी सर आप आजम बेफिक्र हो जाए। हम तो ये नहीं, ये क्या कर रहा है ये जो चीफ जस्टिस है, ये तो ये ऑर्डर सर लेता है इनसे। अभी इसने नैब वाले आए, फलाने आए, तो हमने कहा है कि जी अभी अब सलमान सफदर साहब को मैं उनके बिल्कुल सामने खड़ी हूँ कि भाई आप उनको कहें कि कोर्ट में प्रोड्यूस करें, हमें कोर्ट में लेके आए। ख्वाजा हारिस साहब और उनके मैं बिल्कुल साथ बैठी हूँ कि कोर्ट में प्रोड्यूस करें ना। हम नहीं ऐसे जा सकते, हम कोर्ट के अंदर ही मौजूद है। जिस जिस ये जज के पास आपका लगा हुआ चीफ जस्टिस के पास केस। नहीं, लेकिन ये तो उनसे ही ऑर्डर लेता है। वो आजम से बात करो दूसरी तरफ, उस उधर अभी आजम से जरूर कहना। ओके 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 सर, ओके सर, ओके, अपना ख्याल रखें। ठीक रास्ता दे। कुछ भी नहीं, बस बुलाया ने इमरान खान को लेके आओ। ऑर्डर होएगा कि इट गोज बैक टू द हाई कोर्ट। वही प्रोटेक्टिव बेल टिल टुमारो। हाँ, वो अच्छे ऑब्जेक्ट करेगा चीफ जस्टिस ऊपर। है, चीफ जस्टिस से ऑब्जेक्शन करेगा, चीफ जस्टिस खुद ही नहीं सुनेगा। वो मार्क कर देगा उन्होंने कियानी नु, मोहसिन कियानी नु। मोहसिन जी, कियानी बेल एक कर तो दे, जो ऑडियो थी होल्ड कर इमरान दे। खान साहब और मुसर्रत चीमा साहिबा के दरमियान जो ऑडियो थी, उसमें तो चलें एक आप कि जी एक तो इमरान खान साहब अपरेंटली चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुतालिक क्या बात करते हैं कि वो किन से ऑर्डर लेते हैं। और फिर ये कि वो पहले कहते हैं कि जी ये जो उनके सेनेटर आज़म स्वाति साहब हैं, कि उनको बोलें कि सुप्रीम कोर्ट राब्ता करें और सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करें, राब्ता करें, व्हाटएवर जो भी वर्डिंग थी। और फिर उन्होंने ये बात की बाद में आके फिर दोबारा कि जो आज़म स्वाति साहब ने जो बात करनी है, जो मैसेज देना है, वो बड़ा ज़रूरी है। तो एनी हाउ उसमें कुछ एम्बिग्विटी है कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। क्या कोई वही वाली बात, कोई मतलब है कि कोई कोर्ट्स के या जजेस की इसमें उनके दरमियान कोई उनके लिए मैसेजिंग हो रही है या किसी किस्म की बात, इसके ऊपर हम क्लियरली बात नहीं करते। लेकिन दूसरी जो ऑडियो है वो बड़ी ख़तरनाक है। और पहले मैं आपको बता दूं कि क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने जो आज जो फ़ैसला हुआ इमरान खान साहब के बारे में, जो कोई 5 बजे के लगभग जो फ़ैसला हुआ, जिसमें इमरान खान साहब को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको ज़मानत दी और उसके बारे में क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने कोई उस फ़ैसले से कोई 1-2 घंटे पहले एक ट्वीट किया। पहले वो मैं आपको ट्वीट सुना देता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट विल ग्रांट इमरान खान चेयरमैन पीटीआई 1 day bail to approach Islamabad High Court without any mob, and the petition will be heard other than Chief Justice High Court sources claim। वो ये कहते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट जो पाकिस्तान है वो इमरान खान साहब को 1 दिन की जो है बेल देगी कि वो अप्रोच कर लें इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, और बगैर किसी मॉब के, किसी लोगों के साथ आप नहीं जा सकते, आपने वहाँ जाना है। और ये है कि जी पटिशन फिर सुनी जाएगी वहाँ पे, लेकिन चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं वो यानी ये पटिशन नहीं सुनेंगे। ये बात ट्वीट कर दी उन्होंने। और इस ट्वीट के बाद जब ये ट्वीट मैंने देखा तो मुझे वैसे अजीब सा लगा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बारे में कभी भी आप किस तरीके से पहले बता सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ये फैसला देने वाली है। लेकिन एग्जैक्टली वही हुआ जो क़य्यूम सिद्दीकी ने अपने ट्वीट में किया। तो ज़ाहिर है मैं समझूँ, मेरा सोच थी कि ज़ाहिर है कोई उनका सोर्स होगा, ज़ाहिर है इन्हीं 3 मेंबर बेंच में शायद कोई जजेस भी, आपको पता है एक जर्नलिस्ट का हर कोई सोर्स होता है, तो उनका कोई सोर्स होगा। लेकिन थोड़ी देर के बाद इस फैसले के कोई
آدھے پونے گھنٹے بعد آڈیو آ گئی، ایک آڈیو آئی، دوسری آڈیو آئی، دوسری آڈیو جو تھی اس میں جو آپ نے سنا، آپ دیکھیں کہ خواجہ طارق رحیم جو کہ کلوز کانٹیکٹ میں جن کی پہلی آڈیوز آ چکی ہیں ثاقب نثار صاحب سے، اور خواجہ طارق رحیم صاحب کی بیوی کی بندیال صاحب کی جو ساس ہیں ان کے بارے میں بھی مبینہ آڈیو وہ بھی سامنے آ چکی، اور ان آڈیوز کو اینی مان چکے ہیں ثاقب نثار صاحب بھی، خواجہ طارق رحیم صاحب بھی، یہ سب مان چکے ہیں کہ یہ ایکچوئل آڈیوز تھیں۔ اچھا، وہ اس سارے بیک گراؤنڈ کو رکھیں آپ اپنے ذہن میں، اور یہ بھی کہ جی خواجہ صاحب کا تعلق پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، خواجہ طارق رحیم صاحب کا سینئر وکیل ہیں، سپریم کورٹ کے وکیل ہیں، وہ قیوم صدیقی کو کیا بولتے ہیں؟ وہ قیوم صدیقی صاحب کو کہتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ ضمانت ہو جائے گی، اور یہ ایک دن وہی والی بات کہ ایک دن یہ رہیں گے سپریم کورٹ کی کسٹڈی میں، اور اس کے بعد کل یہ جو کیس ہوگا یہ چلا جائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب جائے گا تو وہاں چیف جسٹس نہیں سنیں گے، وہ جو جج صاحب ہیں وہاں پہ، ایک اور ان کے سینئر جج صاحب ہیں کہ جسٹس کیانی صاحب، ان کے بارے میں، اور یعنی کہ وہ پھر یہ کیس سنیں گے اور وہ ضمانت دے دیں گے۔ اب چونکہ آ گئی، ہمیں نہیں پتا کہ کل کیا ہوگا، لیکن ابھی تک اب جو فیصلہ ہوا اس کا خواجہ طارق رحیم صاحب کو کیسے پہلے پتا تھا کہ یہ فیصلہ ہو گیا؟ اور وہ کہتے ہیں اور دس، وہ پھر اب پنجابی میں وہ کہہ رہے تھے نا کہ دیکھو میں نے تمہیں بتا دیا صاحب، اور دس تینوں کی دساں، یعنی سارا آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کتنی خطرناک بات ہے، کتنا بڑا یہ اسکینڈل ہے، اور چونکہ ایک اکیلے چیف جسٹس نہیں تھے، ان کے ساتھ دو ججز اور تھے، محمد علی مظہر صاحب بھی تھے اور پھر جسٹس اطہر من اللہ صاحب بھی تھے۔ آپ دیکھیں یہ برڈن، یہ جو فیصلہ چونکہ ایک وکیل کو جو کہ پی ٹی آئی کا سمپتھائزر ہے، جو پی ٹی آئی کا سپورٹر ہے، ان کو پتہ لگا، انہوں نے ایک صحافی کے ساتھ شیئر کیا جس نے پہلے ٹویٹ کیا، اس ٹویٹ کے بعد پھر نہ صرف اس ٹویٹ پھر وہ ایک آڈیو بھی آ گئی فیصلے کے بعد، اور سب کچھ آپ دیکھیں کہ ایگزیکٹلی وہی چیز ہوئی ہے۔ اس کے اوپر کیا ہونا چاہیے مجھے بتائیں۔ اچھا، قیوم صدیقی صاحب سے میں نے بات کی، میں نے کہا بتائیں یار قیوم یہ کیا ہوا، تو میں نے کہا ڈو یو کنفرم دس کہ ہاں یہ آپ کی بات ہوئی تھی؟ وہ کہتے ہیں بالکل میری بات ہوئی تھی۔ اچھا، انہوں نے یہ کنفرمیشن کر دی کہ آڈیو مطلب ہے کہ ہاں میری ہی بات ہوئی تھی۔ اچھا، اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ مطلب کہ آڈیو جینوئن ہے، یہ بات کنفرم کر دی قیوم صدیقی صاحب نے، انہوں نے پہلے ٹویٹ بھی کر دیا، آڈیو آ گئی۔ کتنا بڑا یہ سکینڈل ہے سپریم کورٹ کے بارے میں، کتنا بڑا سکینڈل ہے یہ 3 ممبر بینچ کے بارے میں، جس 3 ممبر بینچ نے یہ فیصلہ کیا، کتنا بڑا یہ سکینڈل ہے۔ اس کے اوپر ظاہر ہے یہ میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہی 3 ججز کہ اس کے اوپر میں دیکھتا ہوں کیا ریئیکٹ کریں گے، بیکاز اب سب چیزیں سامنے آ چکی ہیں، جو بھی کچھ ہے، اور جو اس کے علاوہ کوئی سچ ہے تو وہ سچ سامنے آنا چاہیے، لیکن یہ انتہائی خطرناک بات ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ اتنی مطلب یہ چیزیں جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو سن رہے ہیں، جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، دیکھیں جو عدلیہ ہوتی ہے کسی بھی ملک کی عدالتیں، اگر عدالتیں زبردست ہوں تو ملک جو ہیں ان کے انسٹیٹیوشن زبردست ہوتے ہیں، وہاں پہ انصاف بڑا زبردست دیا جاتا ہے، اور ہر ایک کو دیا جاتا ہے۔ وہاں مارشل لاز کو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے، ان کو آپ لیگل مطلب ہے کہ ویلڈ نہیں قرار دے سکتے۔ وہاں پہ آپ انسٹیٹیوشن بلڈنگ نیچرلی بیکاز آف دا اسٹرینتھ، جو اسٹرانگ اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کی وجہ سے آپ کے انسٹیٹیوشن زبردست ہوتے ہیں، آپ کی بیوروکریسی کو اسٹرینتھ ملتی ہے، لوگوں کو ایک اعتماد ہوتا ہے، انصاف ہوتا ہے۔ ہماری عدالتوں کے بارے میں لوگوں کا کیا ویو ہے، ہماری عدالتوں کا پوری دنیا میں، ہماری عدلیہ کا پوری دنیا میں اسٹیچر کیا ہے؟ وہ جو انڈیکس ایک تھا کہ جی پتہ نہیں 130 ممالک میں سے 128ویں نمبر کے اوپر، پتہ نہیں اب وہاں پہ بھی ہے یا اس سے بھی ہم نیچے کتنا چلے گئے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ بہت ہی بڑا لمحہ فکریہ ہے پاکستان کے لیے، اور جب تک ہماری عدالتیں، عدالتی نظام ہمارا ٹھیک نہیں ہوگا، یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ یہ ایک بڑی بنیادی ایک چیز ہے، لیکن انفارچونیٹلی جس طرح کا ابھی چہرہ سامنے آ رہا ہے ہماری، اور ہم عام عدالت کی بات نہیں کر رہے، ہم اعلیٰ ترین عدلیہ کی، ہم عدالت عظمیٰ کی بات کر رہے ہیں۔ یہ انتہائی دکھ کی بات ہے پورے پاکستان کے لیے۔ اب بے بس سا فیل کر رہا ہوں میں اور آپ سب لوگ کہ جی پتہ ہم کیا کریں، اس قسم کے حالات ہیں۔ اب تو یہ جو ہے یہ بڑی ہی یہ سکینڈلس آڈیوز ہیں، اور لیکن افسوس کہ
کوئی سو موٹو نہیں ہوگا، کوئی اس کے اوپر انویسٹیگیشن نہیں ہوگی، کوئی سپریم جوڈیشل کونسل کی طرف یہ ریفر نہیں ہوگا مسئلہ. کیا پتہ کہ اس میں ان تینوں میں ججز میں سے تھوڑی سی مجھے شاید امید ہے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب اس آڈیو کے حوالے سے کوئی چیز بولیں یا کچھ لکھیں. یہ اس بات کو اس طرح ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑا جانا چاہیے. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.